बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अव्यूज़, मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज का मेरा प्रोग्राम है एक अहम शख्सियत के हवाले से जो गुज़श्ता दिनों जिनको गिरफ़्तार किया गया, और उनकी गिरफ़्तारी के बाद मैं मुंतज़र था कि देखूं कि अब कौन कौन सी गिरफ़्तारियां अमल में लाई जा रही हैं और कौन कौन से चेहरे बेनकाब होने जा रहे हैं। निगरान हुकूमत ने आने के बाद दावे तो बहुत किए थे और चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब की भी ये ख्वाहिश थी कि जो निगरान हुकूमत आई है तो उसमें कुछ तब्दीली नज़र आए। मुल्क में मरकज़ी सतह पर तो तब्दीली नज़र आई, डॉलर के रेट भी मुसलसल गिर रहे हैं, शुगर माफिया को भी कंट्रोल किया गया, आटे की स्मगलिंग भी रोकी गई, गोल्ड पर भी रेट काफ़ी गिरे हैं और इस हवाले से मईशत भी मुस्तहकम हो रही है, रुपया भी डॉलर के मुकाबले में मुस्तहकम होता नजर आ रहा है। और उम्मीदें की जा रही थी कि सूबाई हुकूमत कोई ना कोई ऐसे इकदाम ज़रूर करेगी जिससे ये महसूस होगा कि कुछ तब्दीली नज़र आ रही है। सिस्टम के खिलाफ बातें की जा रही थी, गवर्नर साहब ने भी बहुत सी बातें की और जब ताजरों से मुलाकात थी चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की तो उस वक्त भी सिस्टम की बातें की गई थी। अब सिस्टम क्या है? सिस्टम अब पूरे पाकिस्तान को पता है कि जो कराची में सिस्टम चलता रहा है, इस सिस्टम के तहत जहां खरबों रुपए की करप्शन हुई है 15 सालों में, जमीनों की बंदरबाट हुई है और जिस तरह से इस सूबे के मुआशी हब को लूटा गया है, पाकिस्तान के इस मुआशी हब को जिस सिस्टम के तहत लूटा गया वो सबके इल्म में, और मेरे ख्याल से बताने की जरूरत नहीं है, इसकी तफसीलात में जाने की जरूरत नहीं है। तो ये महसूस किया जा रहा था कि सिस्टम के खिलाफ जो है सूबाई हुकूमत कोई क्रैक डाउन करेगी, लेकिन चंद एक इकदाम करने के बाद सूबाई हुकूमत बिल्कुल खामोश नजर आ रही है। और एक जो अहम शख्स गिरफ्तार किया गया है, आप हैरान होंगे नाज़रीन कि जिस शख्स का मैं नाम ले रहा हूं वो है ज़िया काला। ज़िया काला कौन है? ज़िया काला है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का एक साबिक मुलाजिम। वो कितना बड़ा क्रिमिनल है ये मैं आपको बता देता हूं। वो इतना बड़ा क्रिमिनल है कि उसने गैर कानूनी पोर्शन तामीर करवाए, 100, 200, 500, 1000 होंगे, 2000 होंगे। उसकी गिरफ्तारी के लिए सिंध हुकूमत ने न सिर्फ इनाम रखा था बल्कि उसको जिस अंदाज में गिरफ्तार किया गया है ऐसा महसूस होता था कि शायद कोई बहुत बड़ा दहशतगर्द गिरफ्तार किया जा रहा है। और हमें उम्मीद थी कि ज़िया काले की गिरफ्तारी के बाद भी बहुत से चेहरे बेनकाब होंगे जो इस सिस्टम का हिस्सा बने हुए थे। उसमें सूबाई वजीर भी शामिल थे, सूबाई सेक्रेटरी बल्दियात भी शामिल थे, डीजी भी, तमाम इदारों के जो महकमा बल्दियात के डीजी थे वो भी इसमें इन्वॉल्व थे सिस्टम के। लेकिन सारा नजला गिरा ज़िया काले पर आकर, और ज़िया काले को गिरफ्तार करने के बाद ऐसा महसूस होता है कि पूरा सिस्टम इन्होंने गिरफ्तार कर लिया है, जबकि मैं उंगलियों पे वो नाम गिनवा सकता हूं कि वो लोग कहां चले गए, उनको जमीन खा गई, आसमान निकल गया, और ये लोग कहां हैं, कि क्यों इन लोगों को गिरफ्तार नहीं किया जा रहा है, इन लोगों को क्यों छोड़ा जा रहा है। तमाम हमारे खुफिया इदारों के पास इनके नाम मौजूद हैं, इनके असासे पता है कि कल 15 साल पहले, 10 साल पहले ये लोग क्या थे और आज इनके पास इतनी दौलत कहां से आई। ये गाड़ियां, ये बंगले और ये बैंक बैलेंस और फिर मनी लॉन्ड्रिंग, ये सब तमाम इदारों को, हमारे इदारों को मालूम है, लेकिन उसके बावजूद भी इन लोगों को गिरफ्तार नहीं किया जा रहा है जो 10-10, 15-15 साल से इस सूबे के वसाइल को लूट रहे थे। लेकिन अगर गिरफ्तार किया गया है तो ज़िया काला के जो पोर्शन बनाने में मुलव्वस था, महज उसको गिरफ्तार किया है। बाकी सब के सब आजाद घूम रहे हैं, किसी को कोई मुश्किल नहीं है, अपने घरों में अच्छी नींद सो रहे हैं। अब मैं उनके नाम आपको बताऊंगा कि कौन कौन लोग इसमें मुलव्वस थे, कौन कौन लोग इसमें शामिल थे, लेकिन किसी की अभी तक कुंडी नहीं खड़काई गई है कि भाई आकर जरा हिसाब तो आप दे दें कि 15 सालों में आप लोगों ने जो वसाइल लूटे हैं, जिस तरह से आपने दुकानें खोलकर आप लोग बैठे हुए थे, सूबाई हुकूमत को कहीं कुछ नजर नहीं आ रहा। नजर आया तो ज़िया काला नजर आया, और ज़िया काला इसलिए नजर आया कि वो एक तबके से ताल्लुक रखता है, उस पिसे हुए तबके से ताल्लुक रखता है जिसको गुज़श्ता 15 सालों से पीपल्स पार्टी दीवार से लगाती चली आ रही है। तो अब मैं वो नाम आपको बताता हूं।
فردن فردن کہ وہ کون لوگ ہیں اور ان لوگوں کو کیوں ابھی تک گرفتار نہیں کیا گیا ہے، جو اس سسٹم کا مین حصہ تھے، جو اس سسٹم میں مرکزی کردار ادا کرتے تھے۔ ضیاء کالا تو ان کو تیسرے نمبر پر ملتا تھا جا کر، ضیاء کالے سے پہلے ایک اور سسٹم تھا، پھر اس سسٹم سے پھر ایک اور سسٹم تھا، تو یہ تو آخری سسٹم کا حصہ تھا جسے یہ کہیں کہ کھرچن تھی یہ، لیکن اس کو گرفتار کیا ہے اور اس کو گرفتار کر کے صوبائی حکومت سکون سے سو رہی ہے، جیسے انہوں نے پورے سسٹم کو گرا دیا ہے، لیکن سسٹم کے افسران ابھی بھی اس ادارے میں موجود ہیں۔ تو میں اب آپ کو ناموں کی تفصیل آپ کو بتاتا ہوں۔ محمد علی شیخ فریال تالپور کے دستِ راز، آصف علی زرداری کے دستِ راز، مراد علی شاہ کے دستِ راز اور علی حسن زرداری کے دستِ راز۔ تمام معاملات، تمام سیکرٹری ان کے انگلیوں پر، پورے کراچی کی زمینوں پہ قبضے، وہ اور ان کے ساتھی ملوث، رجسٹراروں کی پوسٹنگ محمد علی شیخ، مختار کاروں کی پوسٹنگ محمد علی شیخ، زمین سرکاری ہو یا پرائیویٹ ہو مبینہ طور پر قبضے محمد علی شیخ کے لوگ، یہ ابھی تک آزاد ہیں۔ پھر میں آپ کو نام بتاؤں گا، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں فیصل میمن جو صوبائی وزیر بلدیات کے فرنٹ مین تھے، پھر اشفاق کھوکھر، اس کے علاوہ طارق عزیز جو غیر قانونی تعمیرات کا ماسٹر مائنڈ ہے، لیکن گرفتار کیوں نہیں؟ اس کا بھائی پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتا ہے۔ خالد جمالی، یعقوب LDC، ٹھیک ہے، سرفراز جمالی، رفیع رضا، امیت کمار، یہ وہ مرکزی نام ہیں جن لوگوں نے اس شہر میں سسٹم کے ذریعے جو لوٹ مار کی۔ پھر اس کے علاوہ KDA کی ایک الگ لسٹ ہے جس میں محمد علی شاہ اور اس کے دوسرے ساتھی شامل ہیں، لیکن ابھی تک کسی کی کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی ہے۔ ابھی بہت ایسے لوگ ہیں، لیکن اگر گرفتار ہوا ہے تو ایک ضیاء کالا گرفتار ہوا ہے۔ ضیاء کالا اگر ملوث ہے تو اس کو بھی سزا دینی چاہیے، اس کو بھی جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچایا جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس سسٹم سے جڑے جو لوگ ہیں، ضیاء کالے کے جو باس سمجھے جاتے تھے، ان کو کیوں نہیں ابھی تک گرفتار کیا گیا؟ وہ ابھی تک کیوں جو ہے وہ آزاد ہیں اور وہ ابھی تک قانون کی گرفت میں کیوں نہیں لائے جا سکے؟ محبوب سائیں، ان کے PA سیف علی شاہ، ماما علی حسن ہنگورو، شبی علی شاہ، وجی علی شاہ، عمران شاہ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے زمینوں پہ قبضے کیے اور رجسٹراروں کی ٹرانسفر اور پوسٹنگ میں ان کا بڑا اہم کردار تھا۔ میرا صوبائی نگران حکومت سے یہ سوال ہے، صوبائی وزیر بلدیات سے میرا یہ سوال ہے کہ ابھی تک آپ نے اسحاق کھوڑو کو دوبارہ آپ نے DG لگا دیا ہے۔ اسحاق کھوڑو جو ماضی میں سسٹم کا حصہ تھا، جس نے کھربوں روپے کی کرپشن کی ہے، دوبارہ اس کو DG سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی لگا دیا گیا ہے۔ تو ان لوگوں کی گرفتاری کب عمل میں آئے گی؟ میں چیف منسٹر صاحب سے یہ درخواست کرنا چاہوں گا، وزیر اعلیٰ سندھ ہیں، ان کا ایک اختیار ہے کہ وہ اس سسٹم کو توڑیں، لیکن ابھی تک وہ سسٹم کو توڑنے میں ناکام رہے ہیں۔ اسی طرح سے کرپشن جاری ہے، اسی طرح سے افسران بیٹھے ہوئے ہیں، اسی طرح سے وہ لوگ ان کی رشوت اور ان کے جو سسٹم ہے ابھی تک چل رہے ہیں، لیکن وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں خاموش تماشائی بنے ہوئے۔ پھر میں وزیر اعظم پاکستان سے بھی درخواست کروں گا کہ وہ کراچی پر خصوصی توجہ دیں۔ آرمی چیف سے بھی میری درخواست ہے، آرمی چیف صاحب، تمام لوگوں سے زیادہ کراچی کے لوگوں کی آپ سے امیدیں وابستہ ہیں، آپ اس پر خصوصی توجہ دیں۔ آپ کی تھوڑی سی خصوصی توجہ تھی، ڈالر کنٹرول ہو گیا، شوگر کنٹرول ہو گئی، آٹے کی اسمگلنگ روک دی گئی، بارڈر محفوظ ہو گئے، لیکن اگر کراچی جو پاکستان کا معاشی ہب ہے، اگر اس پر توجہ دی جائے اور ان کرداروں کو، ان کالے کرداروں کو گرفتار نہ کیا گیا تو پھر کراچی کا پرسان حال نہیں ہے، پھر اسی طرح سے لوٹ مار جاری رہے گی اور پھر اسی طرح سے یہ لوگ آزاد رہیں گے۔ ان لوگوں کو لگام ڈالنا بہت ضروری ہے اگر کراچی کے معاشی ہب کو بچانا ہے، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ عوام روڈوں پر نہ آئیں، عوام احتجاج نہ کریں، تو پھر ان لوگوں کو، ایسے لوگوں کو کسی بھی ادارے میں ان کو گرفتار کرنا بہت ضروری ہے، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، ولاگ کے آخر میں وزیر اعظم جناب انور الحق کاکڑ صاحب جو ہمارے نگران وزیر اعظم ہیں، ان سے میں اپیل کروں گا کہ وہ سندھ کے معاملات میں دخل اندازی دیں
اور تمام معاملات کو چیک کریں، کیونکہ ہماری صوبائی نگران حکومت جو ہے وہ 1 ماہ کی کارکردگی ان کی خاصی مایوس نظر آ رہی ہے، تو وزیر اعظم صاحب اس پر خصوصی توجہ دیں۔ پھر آخر میں وزیر اعظم صاحب سے میرا یہ سوال ہے، وزیر اعظم صاحب نے گزشتہ روز ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا نیو یارک سے، اور ان کا کہنا تھا کہ تمام لوگوں کو انتخابات میں حصہ لینے کی آزادی ہوگی، محض 9 مئی کے واقعے میں جو ملوث ہیں ان کے علاوہ تمام لوگ انتخابات میں حصہ لے سکیں گے۔ تو میں وزیر اعظم صاحب جناب انوار الحق کاکڑ صاحب سے میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ جناب اعلیٰ یہ ذرا ضرور بتائیے گا، اس کی وضاحت بھی کیجیے گا، کیا بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی، جس کی خواہش بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی متحد بار کر چکے ہیں، اور متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے جناب ڈاکٹر فاروق ستار بھی اس خواہش کا اظہار کر چکے ہیں، پھر دوسری جماعتیں بھی یہی چاہتی ہیں کہ انہیں بھی لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ تو کیا بانی متحدہ الطاف حسین صاحب جو ماضی میں کراچی، حیدرآباد اور سندھ کے شہری حلقوں کا مینڈیٹ رکھتے ہیں، ان کو اس سلسلے میں کوئی فیلڈ دی جائے گی، ان کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی، ان کو پرمیشن دی جائے گی انتخابات میں حصہ لینے کی؟ تو میں اور پوری قوم اور ان کے ووٹرز اور ان کے سپورٹرز امید رکھتے ہیں کہ آپ اس کا ضرور کوئی نہ کوئی حل بھی نکالیں گے اور جواب بھی ضرور دیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔